جلایا تھا ظفر نے چراغ جو کبھی، چیر کر اندھیروں کو اجالا کر گیا، اجالا کر گیا۔ شہر کا بیٹا ظفر با زندہ باد، کراچی شہر کا بیٹا ظفر با زندہ باد۔ ہر ایک مسلک یہی بولا ظفر با زندہ باد، مسلم کا نہ ہندو کا نہ یہ عیسائیت کا ہے، شیعہ سنی دیوبندی کی یکسانیت کا ہے۔ ظفر عباس کا منشور بس انسانیت کا ہے، یہ جے ڈی سی ادارہ خیر کا ہے عافیت کا ہے۔ یہ ہر قوم کا نعرہ ظفر عباس زندہ باد، کر دکھایا اس نے جو کچھ بھی کبھی بولا، بلا خوف و خطر مظلوم کے حق میں یہی بولا۔ کرایا چپ اسے جتنا یہ اتنا تیز ہی بولا، ہر ایک فرعون کا شجرا ظفر عباس نے کھولا۔ ایک مظلوم یہ بولا ظفر عباس زندہ باد، جو جب بھی آ گیا پہ گئے گلے بھر کر لگایا ہے۔ ہاں فرقہ واریت کی آگ کو اس نے بجھایا ہے، سبھی کو ایک دسترخوان پہ کھانا کھلایا ہے، کہ جتنے سو رہے تھے سب ضمیروں کو جگایا ہے۔ پاکستان خود بولا